میرپور آزاد کشمیر کا اسکول فار بلائنڈ سینکڑوں نابینا بچوں کو علم کی روشنی دینے میں مصروف ہے. ادارے کے روح رواں پروفیسر الیاس ایوب جو خود بھی بصارت سے محروم ہیں انہوں نے اپنی کمزوری کو اپنی راہ کی رکاوٹ نہیں بننے دیا. تفصیلات جانتے ہیں میرپور آزاد کشمیر سے سجاد جرال کی اس رپورٹ میں. اسپیشل بچے کسی بھی معاشرے میں خصوصی اہمیت اور توجہ کے طلبگار ہوتے ہیں. میرپور آزاد کشمیر کے اسکول فار بلائنڈ میں 130 طلبہ و طالبات تعلیم حاصل کر رہے ہیں. یہاں بچوں کو کمپیوٹر کی بھی تعلیم دی جاتی ہے. اس ادارے کے کئی طلبہ ماسٹرز اور ایم فل بھی کر چکے ہیں. اس وقت اس تعلیمی ادارے میں 125 سے کے قریب بچے ہیں جو علم کی پیاس بجھا رہے ہیں. ہمارے پاس ایسے طلبہ و طالبات ہیں جو ایک ہی خاندان سے تین تین چار چار پانچ پانچ ریئل بہن بھائی جو بصارت جیسی عظیم نعمت سے محروم ہیں. اسکول فار بلائنڈ کا مقصد بصارت سے محروم بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کر کے انہیں معاشرے کا کارآمد شہری بنانا ہے. میں نے بہت اچھے مارکس یہاں پہ ہمیشہ سے لیے ہیں اور میں یہ سوچتی ہوں کہ اگر یہ اسکول نہ ہوتا تو میں بھی دوسرے بچوں کی طرح گھر میں ہوتی جن کو والدین اکثر اگنور کر دیتے ہیں اور پڑھائی نہیں کرواتے. اسکول فار بلائنڈ میں دیگر اسکولوں کی طرح بچوں کے ڈسپلن کا بھی خیال رکھا جاتا ہے. اسمبلی سے لے کر کلاس روم تک ٹائم ٹیبل پر پابندی کی جاتی ہے. شہری اسکول کی کارکردگی سے کافی خوش ہیں. وہ افراد جو معاشرے کے مسترد شدہ لوگ ہوتے ہیں انہیں یہاں پہ جو ہے وہ بڑی اعلیٰ تعلیم دی جاتی ہے. انہیں معاشرے کا کارآمد جو ہے شہری بنایا جاتا ہے. ضرورت اس امر کی ہے کہ حکومت اسکول فار بلائنڈ اور اس جیسے دوسرے اداروں کی بھی سرپرستی کرے اور اسپیشل افراد کے ملازمتوں میں کوٹے پر عمل درآمد کرے تاکہ یہ بچے تعلیم سے فارغ ہو کر کسی پر بوجھ نہ بنے. سجاد جرار، 92 نیوز، میرپور آزاد کشمیر.